ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کپرو میں خبر ڈیندان تو ایس ٹی پی چیئرمین ڈاکٹر قادر مگسي کپرو پہنچی کچھ ڈی اگ بيدردي سے قتل تھل شھيد امام بخش درس کے تڈے تے تعزيت کی ڈاکٹر قادر مگسي کپرو لگ متون پوتو ان موقع تے ڈاکٹر قادر مگسي میڈیا سے گالائندے چیو تو وڈیرا شاہی پینجو ڈاڈ ای جبر ڈکھاری تے نوجوان امام بخش درس کے بيدردي سے قتل کیو جکو انتائی مذمت جوگو عمل ہے ان چیو تے ایس ٹی پی جا کارکن پان کے اکیلو نہ سمجھن عدالتوں میں پر امید ایو شہید دے ناک خون انصاف ضرور تھیندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com